मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। कृषि दर्शन यानी ज़राई मंजरनामुक हेलो किसान ताज़ शुमार हेत तुहस खदमत मज हाजिर। दोस्तों तुझे पता कि ज़राअतुक शोब बोड़ बार शोब साने मुल्क अत सत वुचान कि सनिस जम्मू कश्मीरस मज लगभग 70% खुद ज़्यादा लूक अत ज़राअत सत लोय खोई थवान। वुचान कि ब्रोह काल लूक ज़राई सरगर्मी सिर्फ गामी इलाकन योत मज करान, मगर वन वुचान कि जन अर्बन एरियाज शहरन मज लूक ज़मीन ज़राअत सत मतलब कम ते अगर ज़मीन आसक यम कह फसल पन्न गरन अंद पक वोपदावन, चाहे सब्जन हज कत करो, चाहे मकाई हज कत करो या बाकी जन फसल तम शौकिया तौर वो गरन अंद पक वोपदावन, तक लूक वार वार हेल्थ कॉन्शियस गसान तो कोशिश करान कि गरन अंद पक हेको सब्जी तो वोपदयित या बे कह फसल अगर लॉकुट मुकुट फसल आसे कम कलील मकदारस मज ये वोपदावन अगर 2 मलर 1 मलर 4 मलर ज़मीन अवेलेबल आस। तो मगर वारिया लोग तम यम जन कमर्शियल लेवल पे मुख्तलिफ फसल वोपदावान यम जन बाज़ाब्त पे एज प्रोफेशन एग्रीकल्चर इख्तियार करान। तो वनकस वुचान कि अल्लाह ताला कुन लाख लाख शुक्र कि पतमन कैंसन 2-3 वर्न हज वक्त कत करान जन यह ज़रई शोब यह पज़ पे तरक्की हज वत पे गाम जन वुचान कि फसलन हंद पैदावार हुरियो वार वार खुद गफील गन मुख्तलिफ फसलन मज अगर सब्जन हज कत करो अगर बे जन कह कैश क्रॉप्स कोंग जुर मकई यमन मज ब्रोह ब्रोह पकान गो कि कैंसन चीज़न मज पेशरफ हासिल कर अत पत वनकस कोशिश सपदान अगर महकमा एग्रीकल्चर कत करो अगर यूटी इंतजामिया कत करो बचात खुद अगर LG साहब जन वनकस जम्मू कश्मीर तम कोशिश करान कि जन ये एग्रीकल्चर सेक्टर यह गोस बेहन ब्रोह ब्रोह पकुन तो गि पूर पे मुकम्मल इंडस्ट्री गई बनाव ताकि जन बेरोजगार नौजवान वुचान कि बेरोजगारी हज हद सह सदस तान बढ़ेम यह कापि कर रटन खतर ज़राअत अगर लोल बरो हेको फसलन हंद पैदावार तुर्रत तो रोजगार वसील हेको पैद कर। अम गर्ज खतर स्कीम इंतजामिया वजूद अनम एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटन स्कीम मुरतब कर मुख्तलिफ शोबन हज अगर कत करो सब्जियन हज माछ तुलन हज हेडर वोपदावन यम हेकन सन बेरोजगार नौजवान हेकन यमन स्कीमन हंद फायदे तुलित तो अत कह काल ब्रोह आव ये 19 प्रोजेक्टन हंद मुकम्मल पैकेज प्रोजेक्ट प्रोग्राम आव मुरतब कर यन HADP वन यानी होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम अत तहत वनकस सपदान अफसर तम करान तो फार्मरन तरबियत वगैरह दिन अकिस प्रोग्रामस मज करो यह कत कि कित पे हेको एग्रीकल्चर सेक्टर बे प्रमोट कर कित पे हेको ज्यादा खुद ज्यादा लूक अत जुड़ित खासकर अगर बेरोजगारन हज कत करो तो क्या महकमा एग्रीकल्चर अत बारस मज करान कचा पेशरफ वनुक तान सपजम तो इन वालिस सीजनस खतर क्या कर अत मौजूद पे कत कर बापत मदो आज प्रोग्रामस मज कर चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब यम जन डायरेक्टर एग्रीकल्चर कश्मीर यमन सत करो कत चूंकि यह लाइव फोन प्रोग्राम पे मैं गोड़े अर्ज कोर कह काल गम जन सन फोन नंबर्स तम गन तुहस स्क्रीन पे डिस्प्ले तो सान फोन लाइन गन यल तो कह काल पत हेको तुम बरह रास्त कत कर तुम बरह रास्त सवाल पृछित कह सवाल ज़राअत मुतलिक तो चौधरी साहब दिन तथ असल पे जवाब। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इब्तिदा में जानना चाहेंगे चूँकि हम बहुत आगे बढ़ चुके हैं, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, और आप जैसे अफसरों की काविशें जो हैं वो रंग ला रही हैं, हम प्रोडक्शन भी बढ़ा रहे हैं, रोज़गार भी मिल रहा है। एक नया अब कॉन्सेप्ट आ रहा है एग्रो इंडस्ट्रीज़ का, मतलब ज़राअत को कैसे हम एक इंडस्ट्री की शक्ल दें मुख्तलिफ सेक्टरों में जो इसके हैं पहलू एस्पेक्ट्स हैं,
ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसको बड़े पैमाने पर प्रमोट करें। कल भी इस हवाले से एक मीटिंग हुई थी एलजी साहब की जो क़यादत में। क्या है ये एग्रो इंडस्ट्रियल जो रेवोल्यूशन की बात हो रही है, इसके बारे में थोड़ा बताइए हमें। देखिए, ऐसा है कि हम अगर अपनी नज़र थोड़ी सी पीछे की तरफ ले जाएं जी, कि आज से 75 साल पहले हम लोग कहाँ पे थे और जिस इंडस्ट्री की आप बात कर रहे हैं, ये वही सवाल है कि बाप कौन है और बेटा कौन है जी, दरिया कहाँ है और मंबा कहाँ है। हम दरिया को तो जरूर जानते हैं लेकिन मंबा को भूल जाते हैं कि इसका रुख कहाँ से स्टार्ट हुआ। एग्रीकल्चर जो है वो तमाम इंडस्ट्री की माँ है। अगर एग्रीकल्चर नहीं है तो कुछ भी नहीं है जी। हमारी इंडस्ट्री तभी चलेगी कि जब हमारे पास रॉ मटेरियल होगा जी, और वो रॉ मटेरियल का जो सोर्स है वो एग्रीकल्चर है और वो एग्रीकल्चर जो हमारा इकोलॉजी जो हमारा सिस्टम है ये उसी का बेसिस है। और ये जो सवाल आपने पूछा कि एग्रीकल्चर को इंडस्ट्री के साथ कैसे लिंक किया जाए, मैं आपको बताऊं कि दो चीजें हैं जी। एक वो वक्त था कि जब हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं था और हमारी डिपेंडेंस रहती थी कि हमारे पास किसी जगह बचा खचा अगर राशन मिले तो खाने के लिए उसका आउटसोर्स किया जाता था। राइट। फिर वो वक्त आया कि हमारे मुल्क में ग्रीन रिवोल्यूशन आया। वो ग्रीन रिवोल्यूशन जो थी वो बुनियाद बनी हमारे एग्रीकल्चर की डेवलपमेंट की। क्योंकि आप जानते हैं कि एक आदमी को जिंदा रहने के लिए सबसे पहले कुछ एसेंशियल फूड की रिक्वायरमेंट है जी, कि वो सीरियल कौन कौन से हैं जो इंसान की डाइट का परमानेंट पार्ट बनते हैं। राइट। और एक दिन में एवरेज उसकी रिक्वायरमेंट कितनी बनती है। उसके साथ साथ उसके बीच में सीरियल क्रॉप्स की मिकदार क्या होनी चाहिए, वेजिटेबल की रिक्वायरमेंट क्या होनी चाहिए, दूसरे प्रोटीन के सोर्स कितने चाहिए, उसमें ऑयल की रिक्वायरमेंट कितनी चाहिए। इन जब हम सब चीजों को रिक्वायरमेंट को कैलकुलेट करें, चाहे फ्रूट्स की रिक्वायरमेंट को कैलकुलेट करें, तो एग्रीकल्चर ये एक वो बहुत बड़ा नाम है कि जिसके लिए इंडस्ट्री को हमेशा एग्रीकल्चर का मुताज समझा जाता है और वो रहेगी। वो तो है। अगर हम कश्मीर की बात, मैं यहाँ तक मैं यही कहना चाहता हूँ, प्रेजेंट सिनेरियो में आप जानते हैं कि सबसे पहले एग्रीकल्चर की जो डिपेंडेंस है ये तीन चीजों पे है जी। सबसे पहले क्लाइमेट के ऊपर डिपेंडेंस है, उसके बाद वहां की साइल के ऊपर डिपेंडेंस है, राइट। उसके बाद वो क्लाइमेटिक कंडीशंस उसके लिए फेवरेबल कितनी है, इन चीजों की जरूरत है। और यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर की जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं, अगर हम 20 के 20 डिस्ट्रिक्ट को देख लें तो जो हमारे मुल्क के पूरे मुल्क के अंदर क्लाइमेटिक कंडीशन डिफरेंट जगहों पे पाई जाती हैं, यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के बीच में वो क्लाइमेटिक कंडीशन सारी यहां पे पाई जाती हैं। सबसे पहले तो हमें शुक्रगुजार है उस परवरदिगार का कि जिसने हमें इस एजाज से नवाजा। राइट। और यहां से हमारे लिए अपॉर्चुनिटी शुरू होती है कि हम डिफरेंट क्लाइमेटिक कंडीशंस में डिफरेंट क्रॉप्स जो हैं जो पूरे वर्ल्ड के अंदर ग्रो की जाती हैं, हम यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के अंदर उनको ग्रो कर सकें। चाहे वो सीरियल क्रॉप्स हों, चाहे वो पल्सेस हों, चाहे वो ऑयल सीड्स हों, चाहे हमारी वेजिटेबल्स हो इंक्लूडिंग द एक्सोटिक वेजिटेबल्स हों, या हमारी कॉटेज इंडस्ट्री हो, या अगर माइक्रो क्लाइमेटिक कंडीशंस की भी बात करें तो वो भी, या हमारी कॉटेज इंडस्ट्री हो जिसके बीच में हमारी मशरूम है, हमारी एपीकल्चर है, ये सारी की सारी चीजें जो हैं एक दूसरे के साथ लिंक्ड हैं जी। मान लेते हैं कि हमने एक क्रॉप को ग्रो किया जी, हमें उस क्रॉप का जो अल्टीमेट पोटेंशियल है उसको हार्वेस्ट करना है, से हम एक छोटी सी सक्सेस स्टोरी को लेते हैं कि हमने रबी 2022-23 के दौरान में जो ऑयल सीड एक मिशन मोड में जो काम किया, सरसों तो हमने लगाई जी, लेकिन उसके अंदर उसका इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट, उसका इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, जब इन चीजों को लेते हैं तो प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए एक कंपोनेंट है उसके अंदर, एक है कि पॉलिनेशन कैसी होनी चाहिए जी। अगर उसके अंदर एक हेक्टर के लिहाज से हमारी 2 से 3 बी कॉलोनीज वहां पे मौजूद हैं और जितनी भी हमारी एक ऐसी फसलें हैं उसकी पैदावार जो है वो 40% उसकी पॉलिनेशन से बढ़ती है। और ये हो गया उसका एक फायदा, ये हो गया उसका एक फायदा। दूसरा फायदा उसका ये हुआ कि जिस वक्त हमारे पास वो फ्लोरा अवेलेबल है उनके लिए वो खुराक बनती है और वो पोलन कलेक्ट किए जाते हैं और वहां से हम लोगों को हानि की एक एडिशनल क्रॉप मिलती है। इंटीग्रेटेड अप्रोच, मैं उसी बात कह रहा हूं कि जब हम इस एग्रीकल्चर को और इंडस्ट्री को मिला के देखते हैं तो ये एक दूसरे की कंपेटेबिलिटी है। एग्रीकल्चर इंडस्ट्री के बगैर कुछ नहीं है और इंडस्ट्री एग्रीकल्चर के बगैर चल नहीं सकती है। हम मानते हैं कि हम यहां पर कश्मीर में मान लेते हैं कि इस वक्त वेजिटेबल का सीजन है जी। वेजिटेबल का सीजन जैसे सारे मुल्क के लोगों को सब्जियों की रिक्वायरमेंट है, लेकिन हम देख रहे हैं कि इस वक्त मुल्क के अंदर जो मॉनसून की वजह से जैसे हालात बने हैं
وہاں پہ اس وقت بہت ساری جگہوں پہ ویجیٹیبلز کی ایکیوٹ شارٹیج ہے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کا شکریہ کہ وہ کلائمیٹ جس کا میں شروع میں ذکر کر رہا تھا، ہمارے پاس وہ اپرچونٹی تھی، وہ کلائمیٹ ہے کہ ہم اس وقت اتنی بھاری مقدار میں سبزیوں کی پیداوار کر رہے ہیں جو کہ اس وقت بیرون ریاست جا رہی ہیں۔ اور یہی ہے کہ ہمارا فارمر، یہی ہماری انڈسٹری ہے کہ ایگریکلچر انڈسٹری کہ ہماری ایک ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے۔ تو آپ کو کیا لگ رہا ہے اس وقت کیا ریٹس اچھے مل رہے ہیں ویجیٹیبلز کے وغیرہ کے جو ہم یہاں سے ایکسپورٹ یہ کرتے ہیں؟ خوشی کی بات ہے، ٹھیک ہے، ایک سائڈ سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ قیمت میں اضافہ ہوا، انفلیشن ہوئی، لیکن سائملٹینیسلی یہ سوچنا چاہیے کہ ایک کسان جو 24 گھنٹے میں سے 12 سے 18 گھنٹے کبھی کبھی اپنی فیلڈ میں گزارتا ہے، بلکہ رات کو بھی اٹھ کے اپنی فصلوں کو یہ دیکھتا ہے کہ کس کنڈیشن میں ہے، کہیں فلڈ تو نہیں آ گیا، کہیں کلوڈ تو برسٹ تو نہیں ہوا، کسی جگہ سے کسی اینیمل کا کچھ امپیکٹ تو اس کے اوپر نہیں پڑا، خطرہ تو کسی جگہ سے نہیں پڑا، کسی جگہ سے فلڈ تو نہیں آیا کہ میری زمین کو لے کے بہ گیا۔ تو کسان کو جو کسانی کرتا ہے، ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ مل کے دوسرے ہمارے جو کاؤنٹر پارٹ ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ساتھ مل کے کہ ایگریکلچر کا پروڈیوس سب سے پہلے کہ ہماری اپنی ریکوائرمنٹ پوری ہو، جو اس سے بچے اس کو ایک سیف پیسیج دے کے دوسری منڈیوں تک لے جانے میں، اور منڈی میں تبھی لے جانے کا فائدہ ہے کہ جس وقت میرے کسان کو بھرپور اس کا فائدہ ملے۔ میں آپ کو ایک مثال دینا چاہوں گا، اس سال جو ہم لوگوں نے، جیسے میں نے ابھی سرسوں کا ذکر کیا کہ ہم لوگوں نے گارلک میں جتنا ایریا ہمارے پاس تھا اس میں تقریباً 1800 ہیکٹر ایریا میں اضافی گارلک لگوایا، اور پچھلے سال جو 15,721 میٹرک ٹن گارلک ہمارا یو ٹی ایف جموں کشمیر ڈویژن سے باہر جو گیا، اس سال وہی تعداد جو تھی وہ تقریباً 32,000 میٹرک ٹن سے زیادہ ہمارا صرف گارلک یہاں سے باہر گیا۔ تو اس میں ضمنی ایک کوشچن ابھر رہا ہے کہ اگر ہم دیکھیں ہارٹیکلچر میں جب پروڈیوس بہت آ جاتا ہے، پروڈکشن بہت رہا ہے، تو اس کے لیے ہمارے پاس کولڈ سٹورز اویلیبل ہیں، پرائیویٹ میں بھی ہیں، گورنمنٹ سیکٹر میں، مگر ویجیٹیبل کی جب پروڈکشن آتی ہے، جب مٹر کی ہم بات کریں 8 روپے 10 روپے میں بھی مٹر بیچنا پڑا ہمارے کسانوں کو، ابھی ٹماٹر کی ریٹ اچھی ہے، مگر کچھ ایسی ویجیٹیبلز ہیں جن سٹوریج کا ہے ہمارے پاس کچھ، تاکہ ہم اچھے سیزن میں اس کو بیچ سکیں۔ یہ آپ نے بڑا وقت کے لحاظ سے بڑا ایک معقول سوال کیا۔ دیکھیے ہمارے پاس کیا ہے کہ یو ٹی ایف جموں اینڈ کشمیر میں جو 70% جن لوگوں کا آپ ذکر کر رہے تھے، ان 70% میں سے 90% وہ لوگ ہیں جو اسمال اینڈ مارجنل فارمرز ہیں، اور اسمال اینڈ مارجنل فارمر کے لیے یونیورسٹی اور ڈپارٹمنٹ مل کے انٹیگریٹڈ جو فارمنگ اپروچ کو اڈاپٹ کرتے ہیں، جس کو IFS ماڈل کہتے ہیں، کہ ہم وہ کیلکولیشن کرتے ہیں کہ کس حساب سے کتنے ایریا کے بیچ میں سبزی لگانی چاہیے، کیونکہ یہ پیریشیبل آئٹمس ہیں۔ مان لیتے ہیں کولڈ سٹور کی بات آپ نے کہی، تو سیب تو اس میں رہ سکتا ہے، لیکن لانگ رن ہماری چیری اس کے بیچ میں نہیں رہ سکتی۔ ہر چیز کے لیے ایک کمپیٹیبل ٹائم ہے۔ اس کے لیے ہم لوگوں نے جو پچھلے سال ہالسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ کا پروگرام بنایا، اس کے بیچ میں چاہے ہماری ویجیٹیبلز ہوں یا کوئی بھی پیریشیبل آئٹمز ہو، کہ جس کو ہم کچھ ہمارے کولڈ جو سٹور بن جائیں، ان کے ساتھ ساتھ میں جو ہمارے کلیکشن چیمبرز بن جائیں، جن کے بیچ میں کہ ویجیٹیبل کو کچھ پیریڈ کے لیے ایک بریدنگ پیریڈ مل جائے۔ زیادہ ٹائم نہیں رکھ سکتے ہیں اس میں، دیکھو ہر چیز کو رکھنے کے لیے ایک پروسیس میں جانا ہے، تو اس میں پروسیسنگ یونٹس ہم نہیں بنا سکتے، مطلب ٹماٹر کی ہم دیکھ رہے ہیں ابھی 140 150 160 کلو بکا، یہی ہے، پروسیسنگ نہیں کر سکتے ہیں۔ ایسا ہے ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر نے ایگریکلچر اور انڈسٹری جہاں پہ آپ ذکر کرتے ہیں، یہاں پہ انڈسٹری کا رول آتا ہے۔ مان لیتے ہیں کہ اس وقت ہمارے پاس ابنڈنٹ کوانٹٹی میں کوئی بھی ویجیٹیبل اویلیبل ہے، ہم اس کے لیے اس کا ویلیو ایڈیشن کر کے، اس کی پیکنگ کر کے، اس کی ٹیگنگ کر کے، اس کے ساتھ میں جو ویلیو ایڈیشن دوسرا کرنا ہے، اس چین میں لائیں کہ وہ اس کی جو شیلف لائف ہے وہ تقریباً 6 مہینے تک برقرار رہے۔ اس کے بیچ میں جو ہماری یونیورسٹیز ہیں اس نے ریسرچ کی ہے اور بہت حد تک اس میں کامیابی پائی گئی ہے کہ ویجیٹیبلز ہوں یا دوسرے ہوں، جیسے سویٹ کارن کا ہم ذکر کر لیں، ہماری مشروم کا ذکر کر لیں، کہ یہاں پہ سیکنڈری ایگریکلچر جو ہے اس کا ڈائریکٹلی یہی ایگریکلچر، کیونکہ جب ہم بھی یہاں کے ایگریکلچر سینیریو کی بات جب دیکھتے ہیں، آبزرو کرتے ہیں کہ پروڈکشن بھی کافی بڑی ہے، اسٹینڈرڈ بھی اچھا ہو گیا ہے، لیکن اب ضرورت ہے ان چیزوں کی، اگر لویسٹ مطلب مائکرو لیول پہ بھی، مگر پروسیسنگ کی بہت ضرورت ہے۔ یو ٹی لیول پہ گورنمنٹ نے ہالسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ کا جو پروگرام بنایا ہے، اس میں تمام جتنی یہ شارٹ کمنگز تھی، ان تمام کو اوور کرنے کے لیے ہر پروجیکٹ کو ترجیح دی گئی ہے
کہ جو چیز ہمارے پاس سرپلس ہے جی اس چیز کی ہم ویلیو ایڈیشن چین میں تبھی لے جائیں, اس کی پروسیسنگ کریں, اس کی کیننگ کریں, جو بھی لوازمات اس کے لیے کرنے ہیں, چاہے اس کے جتنے بھی بائی پروڈکٹس بن سکیں جو کہ باہر اب اس پروگرام کے لحاظ سے جا کے باہر لوگ جو ہیں وہ اس کا فائدہ اٹھا سکیں, اور اس وقت تک وہ رہ سکیں کہ جب میرے کسان کو مارکیٹ میں اچھی قیمت ملے. اس کے اوپر لگاتار کام ہو رہا ہے, اور آنے والے چند سالوں میں یہی مسئلہ ہے کہ ہم ہر بار یہ کہتے ہیں, جہاں ہمارا اویئرنیس کا پروگرام چلتا ہے, جہاں ہمارا کسان سمپرک کا پروگرام چل رہا ہے, ہم یہی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا نوجوان جب تک اس کے بیچ میں آگے نہیں آئے گا, کیونکہ فارمر سے اس کو انٹرپرینر بننا ہے, اور جب انٹرپرینر کی بات ہم کرتے ہیں تو وہ یہی انڈسٹری کا رول ہے کہ ان ہی لوگوں کو انٹرپرینر بننا ہے, پھر نیشنل اور انٹرنیشنل مارکیٹ کو کیپچر کرنا ہے. یہیں پہ رول آتا ہے ایگریکلچر انڈسٹری جس کا نام, اور ساتھ میں آپ چودھری صاحب قطع کلامی کے لیے معافی, برانڈنگ اور جیو ٹیگنگ کے, جیسے آپ نے ایک اچھا کام کیا سیفران کی جیو ٹیگنگ کی, اب باقی پروڈکٹس کی نہیں ہو سکتی ہے, ہنی ہے ہمارے پاس یا باقی مشروم وغیرہ جو ہیں. آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی کہ یوٹیوب, کیونکہ ہمارے ویجیٹیبل جو ہیں بائی ڈیفالٹ دے آر آرگینک. میں آ رہا ہوں اس چیز پہ, آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی, اور آپ اس چینل کے مادھیم سے جتنے میرے کسان بھائی اس پروگرام کو سن رہے ہیں یا ہمارے نوجوان سن رہے ہیں جو فارمر سے انٹرپرینر بننا چاہتے ہیں اور لوگوں کو روزگار دینا چاہتے ہیں, ان کے لیے اپارچونیٹی ہے کہ یوٹی آف جموں اینڈ کشمیر نے ایک کمیشن تشکیل دیا جی آئی ٹیگنگ کا, جس کے لیے کہ جو ہمارے نیشنل لیول کے انٹرنیشنل لیول کے وہ لوگ جو جان پہچان رکھتے ہیں, یونیورسٹیز کے بیچ میں ورکشاپ کر کے ہم نے جی آئی ٹیگنگ کے لیے 25 کراپ کو آئیڈینٹیفائی کیا, اور انشاءاللہ دس از فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری آف جموں اینڈ کشمیر کے یہاں پہ ایک جی آئی مہوتسو ہو رہا ہے جو کہ ایک ہفتہ لگاتار چلے گا, اور اس میں 21 کرافٹس کے لیے ایٹ اے ٹائم اپلیکیشن فائل کی جائیں گی. جس طریقے سے آپ نے سیفران کا ذکر کیا جی آئی ٹیگ ملا, ہمارے مشت بوجی کو بھی کچھ دنوں کے اندر جی آئی ٹیگ ملنے والا ہے. اسی لحاظ سے اس پہ بات کریں گے ہم. ہمارے ساتھ فون لائن پہ جڑے ہیں ایک کالر, ان کا سوال دیکھتے ہیں کیا پوچھنا چاہتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم سید بٹ صاحب. وعلیکم السلام جناب. ڈائریکٹر صاحب کی میں سلام. وعلیکم السلام. غلام نبی وانی اننت ناگ پہ گزارش اچھے شملہ مرچ بنمت 12 مئی امچ یہ تھل کرم ونکن گئی 2 رٮ۪تھ فٲصلہٕ ون پوشی پیون, یہ کیا وجوہات یہ کتہ نہل کتہ ونمس امچ پنی پنی بیول تم لیڈی فنگرن ہند زیٹھن گومت گرے فروریس من ات پوشی پیون وجوہات کیا کتس رقبس پہ کم کن زیادہ یہ چمنہ بنوت حالات تجربہ خاطر یہ کامیاب گھا کن برو کن بناو مگر ون فل قاشرن پی مگر ان پیون کی. شکریہ کال کرنے خاطر. ڈائریکٹر صاحب ون کہ کیا پرابلم ایسا ہے, کیپسیکم کی بات کر رہے ہیں. کیپسیکم کی بات کر رہے ہیں کہ اس میں فروٹنگ کا ایشو ہے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس پروگرام کے مادھیم سے ہم تمام لوگوں کے سوالات لیتے ہیں, اپنی ٹیم کو اسپاٹ پہ بھیجتے ہیں. میں یہاں سے بیٹھ کے کوئی کمنٹ کروں کہ اس وجہ سے نہیں ہوا, شاید وہ حتمی رائے غلط ہوگی. جی ان کے فارم پہ کل میری ایگریکلچر کی ٹیم آئے گی. رائٹ فرام لینڈ پریپریشن ٹو لے کے اس وقت تک جتنے بھی انہوں نے اس کے بیچ میں انٹرکلچر آپریشن کیے ہوں گے, ان کے سورس آف سیڈ کیا تھا, اس سیڈ کی ٹائمنگ کیا تھی, نرسری کب لگی, ٹرانسپلانٹنگ کب ہوئی, اس کے بیچ میں کوئی انفیکشن تو نہیں تھا, سائل میں کوئی انفیکشن تو نہیں تھا, وہ ساری چیزوں کو اسیس کر کے اور وہاں پہ ان کا ایک ریٹن میں ان کو جواب دے کے میرے پاس بھی اس کی رپورٹ آئے گی, اور وہ رپورٹ میں یہاں سے شائع کروں گا. یہ ایک بڑھیا سوال ہے کہ اس پروگرام کے مادھیم سے ہمیں ایسا فیڈ بیک ملتا ہے کہ جہاں شاید لوگوں کو پہنچنے میں دقت ہوتی ہے, لیکن ویسے شعور رکھنے والے. اس میں یہ ایڈ کروں کہ آپ کی نگرانی میں جتنی ترنت کارروائی ہوتی ہے وہ دیٹس اپریشیبل. انشاءاللہ کارروائی کل شام سے پہلے پتہ لگ جائے گی, کیونکہ یہاں سے بیٹھ کے میں ان کو بول دوں کہ شاید اس وجہ سے نہیں ہوا ہوگا, یہ اپنے پروفیشن کے ساتھ دھوکہ کرنے والی بات ہوگی. اور وہاں پہ اسپاٹ دیکھ کے, کیونکہ ڈاکٹر کے پاس جب مریض آئے گا تو اس کی نبض دیکھ کے ہی ڈاکٹر اس کو کوئی ٹیسٹ لکھتا ہے, آن اسپاٹ پتہ لگتا ہے. اور میں ان کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ کل صبح 10-11 بجے سے پہلے میرے لوگ جو ہیں وہ ان کے پاس آئیں گے, وہ ان کے کھیت کو دیکھیں گے, اس کی ہسٹری کو ساری کو سٹڈی کریں گے کہ کس وجہ سے یہ نہیں ہوا ہے, اس کا جواب بھی ان کو وہاں دیا جائے گا اور آپ کے پروگرام کے مادھیم سے بھی وہاں دیا جائے گا. جیسے ہم آپ نے بات کیا کہ یہ جو سرسوں کی آپ نے بات کی, یقینی طور پر جب ہم بھی فیلڈ میں جاتے ہیں تو دل خوش ہوا کہ اس سال پروڈکشن بہت اچھی تھی. ویجیٹیبل کی بھی اب ہو رہی ہے. اس سال کا ویجیٹیبل کراپ کی کیا ہے حالت؟ اللہ کا بہت بہت شکر ہے
کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ پچھلے سالوں کی مناسبت کے لحاظ سے اس سال ویدر میں کچھ ڈسٹربنس رہی، اس فیکٹر کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا۔ اس کا جو سب سے پہلا امپیکٹ یہ آیا کہ جہاں پہ ہم لوگوں نے نرسریز، ویجیٹیبل کی نرسریز لوگوں نے چاہے وہ اپنے گھروں میں تیار کی تھی، چاہے ڈپارٹمنٹ نے کنٹرول کنڈیشن میں تیار کی تھی، وہ جو ایڈوانسمنٹ ہم لوگوں نے لائی تھی کہ 27 جنوری کو ہم نے فرسٹ لاٹ 10,000 سیڈلنگ کا کسانوں میں ڈسٹریبیوٹ کیا، اس کی میچورٹی کے بیچ میں انیشل سٹیجز میں دقت آئی کیونکہ ٹمپریچر ڈاؤن ہو گیا تھا۔ لیکن اللہ کا شکر کہ بیچ بیچ میں ویسا ہوتا رہا کہ ہم لوگوں کو آؤٹ آف دا ریچ جانے کا موقع ملا کہ وہ کلائمیٹک کنڈیشن بیچ بیچ میں ٹھیک ہوتی رہی، اور ایگریکلچر کرافٹس کی خاص کر جو پیڈی کی نرسریز، ہم بھی کبھی اس چیز سے کبھی بڑے پریشان ہوتے تھے کہ جس لحاظ سے موسمی حالات بدلے ہیں، موسم چل رہا ہے، تو پیڈی کی ٹرانسپلانٹنگ جو کہ کٹ آف ڈیٹ ہے کہ 21 جون سے پہلے پیڈی کی ٹرانسپلانٹنگ کمپلیٹ ہو جانی چاہیے تاکہ اس کے الٹیمیٹ پوٹینشیل کو ہارویسٹ کیا جائے۔ مکی کی جو سوئنگ ہے وہ کمپلیٹ ہو جانی چاہیے تاکہ جو ہم اس سے ایکچوئل ہارویسٹ کرنا چاہتے ہیں پر ہیکٹر کے حساب سے وہ ہارویسٹنگ ہو جائے، لیکن موسم اجازت دیتا رہا۔ اس وقت کالر ایک ہمارے ساتھ ہیں لائن پہ، ان کا سوال دیکھتے ہیں کیا پوچھنا چاہتے ہیں۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، ترال پہ شراز احمد ریشی عرض کرنا۔ کریو حکم ریشی صاحب، کیا چھو یژھان زانُن؟ سٹھا شکر گزار دوردرشنک وقت وقت سٹھا شکر گزار دوردرشنک وقت وقت تھی ایکسپورٹ ونان ایگریکلچر، شکریہ، خاص کر ڈائریکٹر صٲبن تہ واریاہ شکر گزار، شکریہ، زن وز وز مولل قیمتی مشور دان تو امہ سی انشاءاللہ یہ ایگریکلچر اس ڈپارٹمنٹ ترقی کران۔ وۄنۍ ٲسۍ سارس متعلق سوال ترٛےٚ حظ، کرے پٔتمہِ لٹہِ رِکویسٹ ترال کٔرتو اتھ متعلق ترال روزان پٔتمہِ لٹہِ سرن دِژے یقین دہانی کہ انشاءاللہ یمو أسۍ، مگر سرس تہِ آسان کہ تمہِ موٗجوٗب ہیٚکہِ نہٕ وُنیُک تام وٲتِتھ کینٛہہ۔ انشاءاللہ بہٕ چھُس رِکویسٹ کران بیٚیہِ کہ اکھ اویرنیس پروگرام گوٚژھ ترالس منٛز گژھُن۔ ترال کتھ علاقس منٛز چھو، کتھ گامس منٛز چھو روزان تُہۍ؟ ترال چُواولر ترال تحصیل چُواولر چھُ یتھ گامس ناو حظ۔ بیٚیہِ چھِ مےٚ بیٚیہِ سوال زٕ حظ سرس کہ ییٚتہِ چھِ بی کیپرنگ سۭتۍ حظ واریاہ تقریباً نٮ۪صف گام کران حظ۔ اچھا، یمن گوٚو یہُس ہیوٗج نۄقصان، واریاہ کہ یمن چھنہٕ نٮ۪بر گژھنہٕ خٲطرٕ وۄنۍ کراے تہِ، تِکیازِ ڈائریکٹر صٲب چھُنہٕ لۄکُٹ، یہِ چھُنہٕ آسان لۄکُٹ عہد حظ کینٛہہ، اگرے کینٛہہ یمن گاڑِ ہُنٛد ارینجمنٹ کٔرِو ییٚلہِ یِم نٮ۪بر نیہن تاکہ یِم تہِ ہیٚکہن یِم نٮ۪بر نِتھ، نتہٕ چھِ یمن یِم ونٛدس تھاوٕنۍ حظ ییٚتہِ، تمہِ کِنۍ چھُ یمن نۄقصان۔ بیٚیہِ اوس لاسٹ کوسچن مےٚ کہ یِم ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ اوس دِوان اَسہِ حظ برونٛٹھ یِم مشیٖنری، آز برونٛٹھ 2-3 ؤری ٲسۍ ٹِلر ٲسۍ دِوان، کٹر ٲسۍ دِوان یا موٹر ٲسۍ دِوان، پٔتمیو 3 ؤرۍیو پٮ۪ٹھ چھُ بنٛد۔ وۄنۍ کہ سر اگرے کوٗشش کرہن انشاءاللہ گژھِ ہا یہِ۔ باقٕے چھِ أسۍ واریاہ شُکر گُزار سر سٕنٛدۍ کہ یِم چھِ اَسہِ واریاہ مۄلٕلۍ یِم مشور دِوان، امہِ موٗجوٗب چھِ أسۍ واریاہ ہٕنٛدۍ شُکر گُزار۔ شکریہ تُہُنٛد کال کرنہٕ خٲطرٕ، انشاءاللہ سٲری معاملات گژھن ٹھیک۔ چودھری صاحب، میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے وہ فیڈ بیک دیا کہ جو میں صبح فیلڈ میں خود جا کے لوگوں سے ایکسٹریکٹ کرتا ہوں۔ ان کے 3 سوال ہیں۔ جی، سب سے پہلا کہ ان کے علاقہ میں اویئرنیس پروگرام کیا تھا، ان کے علاقہ میں اویئرنیس پروگرام ہو، میں ان کو یقین دہانی دیتا ہوں کہ اویئرنیس پروگرام آنے والے چند دنوں کے اندر اس سارے علاقے کے لیے اویئرنیس پروگرام ہوگا۔ جی، ترال علاقہ، ترال علاقہ۔ دوسرا ایشو، انہوں نے ایپی کلچر کی بات کی، چاہے وہ مائگریشن کی بات ہو، چاہے وہ اسٹیٹک فیڈنگ کی بات ہو، اس کے اوپر بھی باضابطگی سے عمل کیا جائے گا، اور کثیر تعداد میں، کیونکہ جس علاقہ کا یہ ذکر کر رہے ہیں اس سارے علاقے کے بیچ میں بہترین قسم کا آرگینک کھانی پیدا ہوتا ہے، اور میں نے خود اس علاقہ کے چپا چپا میں دیکھا ہے کہ واقعہ یہ لوگ جہاں پہ بھی یہ اپیکلچر کی جو اپاریز رکھی ہیں بڑی کیئر کرتے ہیں، اور سلائی جو ہے اس علاقے میں بہت کافی، وہ ایک بہترین کیچمنٹ ہے کہ جس پورے علاقے میں سلائی ہے اور دوسرے میڈیسنل پلانٹس ہیں۔ یہ جب 2 چیزوں کا کمبینیشن ہوتا ہے، سلائی کا شاید ہم اس لیے کہتے ہیں کہ وہ میٹھا ہوتا ہے، اس کی وہ مٹھا وہ وائٹ ہانی جس کو ہم بولتے ہیں، لیکن ان کے علاقہ میں اتنے ارومیٹک اینڈ میڈیسن پلانٹس ہیں کہ وہ جو ہانی وہاں سے نکلتا ہے وہ اتنا خوشبودار ہوتا ہے کہ اس کو دیکھنے والا جو ہے وہ کھانے کے بغیر چھوڑ نہیں سکتا۔ تیسری بات جو انہوں نے کہی کہ مشینری کے لحاظ سے ان تینوں چیزوں کے اوپر، چاہے وہ اویئرنیس پروگرام ہو، چاہے ایپیکلچر کے لحاظ سے ہو یا دوسری چیزوں کے لحاظ سے بھی ہو، جو چیزیں ان کا ذکر نہیں کیا، چاہے وہ ویجیٹیبل کا ذکر ہو، چاہے کیونکہ ترال کے علاقہ میں کوئی ایریا سردیوں کے بیچ میں بھی خالی، تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر ٹرانسپورٹیشن، میں آ رہا ہوں جس مائگریشن چارجز کی یہ بات کر رہے ہیں، دیکھو جو میرے ڈومین کی بات ہے
کہ ان کو جانے کے لیے یہاں سے ایک سرٹیفکیٹ دینا، وہ ان کو واٹس ایپ پہ ملتا ہے. آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی کہ کوئی کسان بھائی اپنے نمبر سے فون کر کے دیتا ہے گاڑی کا نمبر، ڈرائیور کا نمبر اور اپنا نمبر، اور ہم 5 منٹ کے بعد اس کو وہ پرمیشن سرٹیفکیٹ ان کے ساتھ دیتے ہیں، اور وہ ہم آئی جی ٹریفک صاحب کو بھی اس کی کاپی کرتے ہیں. تمام لوگ جو ہیں وہ اس کے بیچ میں ملوث ہوتے ہیں. اگر پھر بھی ہمارے کسی کسان کو کسی لیول پہ دقت آتی ہے تو ہم اس کو بھی شارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ کبھی کسی وجہ سے موسم کی حالات کی وجہ سے ہماری نیشنل ہائی وے بند ہو جائے. مشینریوں کا سلسلہ ابھی چل رہا ہے. جی، مشینری دینے کا. جہاں تک مشینری کا سوال ہے، یو ٹی ایف جموں اینڈ کشمیر نے ایک اتنا بڑا پروجیکٹ بنایا ہے، چاہے وہ ایگریکلچر کرافٹس کو لے کے ہو، چاہے وہ ہارٹیکلچر کرافٹس کو لے کے ہو، کہ ہم لوگ جو ہیں کہ فارم پاور مشینری کو چودھری صاحب اس پہ ہم بات کریں گے، آگے بڑھانے کے لیے پوری کوشش کاٹنا پڑ رہی ہے ہمیں. یہاں پہ ہمارے ساتھ گاندربل سے شوکت عزیز صاحب کالر ہیں، ان کا سوال. ہلو ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک پٲٹھۍ چھِو حظ؟ اہن حظ شکر رۄبس کُن. پرٛژھِو. أسۍ حظ چھِ ڈایریکٹر صٲب اقبال صٲبُن شُکریہ کران، بیٚیہِ ایس ڈی او میڈمہِ ہُنٛد عرفانہ گاندربل جی، بیٚیہِ سجاد صٲبُن یِمو وقتس پٮ۪ٹھ اَسہِ ہیلپ کوٚر یتھ پیڈی. اہن حظ. وۄنۍ چھُ اَسہِ اکُے چیٖز حظ، یِم چھِ اَتھ تِمن فون اَسہِ ییٚمہِ پٮ۪ٹھ یِم یور آیہِ اَتھ ڈایریکٹر محکمس تَتہِ پٮ۪ٹھ آسوٕ اَسہِ اوس نہٕ پرٛژھان حظ کٕہٕنۍ. اہن حظ. یَنہٕ پٮ۪ٹھ ایس ڈی او میڈم عرفانہ اور سجاد احمد چھِ شُکریہ کران تہٕ یِم چھِ وقتہٕ وقتہٕ یِوان تہٕ اَسہِ رہبری کران. شُکریہ. وۄنۍ اوس اَسہِ اکھ سوال لاسٹ، یُس حظ پیڈی یِم اَسہِ چھِ دِوان 2320 رۄپیہِ ریٹ حظ. اہن حظ. تَتھ گٔے یۄس پرٛایویٹس منٛز 2800. وۄنۍ ٲسۍ أسۍ کران ڈایریکٹرس التجا، وۄنۍ یتھ گوٚو درٛۄجر، اَتھ تہِ گوٚژھ تھوڑا بہت کھسُن. پرٛایویٹس منٛز چھِ ریٹ حظ آسان اَصٕل. اَسہِ چھِ SR2 چلان ییٚتہِ زٔمیٖنس وہن. یہِ چھا ییٚلہِ واپس تُہُنٛد ہٮ۪ن دانہِ تَمِچ ریٹ چھُو تُہۍ وَنان؟ اہن حظ، ییٚمہِ ساتہٕ دانہِ وۄنۍ چھُ 2300، آز چھُ وۄنۍ پرٛایویٹس منٛز تہِ آز گژھان 2800. اچھا، شُکریہ. سب سے پہلے تو میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. أمۍ سُنٛد یَنہٕ پٮ۪ٹھ یِم گاندربل ڈایریکٹر آیہِ، اَسہِ آو تَتہِ پٮ۪ٹھ واریاہ حظ SR2 چھِ أسۍ کران اَسہِ فٲیدٕ آو کٲفی حظ. شکریہ کال کرنے خاطر. ڈائریکٹر صاحب ایسا ہے کہ بڑا مشکور ہوں میں ان کا. ہمارا فرض بنتا ہے ان کے پاس جانا، اور اس کے لیے ہمیں تنخواہ ملتی ہے. یو ٹی گورنمنٹ کا مقصد یہی ہے کہ کسان کے پاس ریچ آؤٹ ہو. ہم جاتے رہتے ہیں جن افسروں، میرے افسروں کو جو دوریاں ہیں، خوشی ہو رہی ہے ہمیں بھی کہ دوریاں جو ہیں نہیں انشاءاللہ وہ دوریاں ہم نے کم کر دی، ختم ہو گئی ہیں. کم کر دی، کیونکہ جب تک ایگریکلچر کا ملازم کسان کے کھیت میں نہیں جائے گا تو پھر وہ کمپیٹیبلٹی آپس میں رہتی نہیں ہے. جس طریقے سے ایگریکلچر اور انڈسٹری کی کمپیٹیبلٹی ہے، یہی ایگریکلچر کے ملازم کی اور فارمر کی کمپیٹیبلٹی ہے. ہمارا فارمر سب سے بہترین سائنٹسٹ ہے. جو بھی ایشوز انہوں نے ریز کیے، جہاں تک انہوں نے پیڈی کے سیڈ کی بات کی، یہ فخر کی بات ہے کہ میرے کسان کا چاول جو 22 سے 28 روپے کے بیچ میں میکسیمم ریٹ رہتا تھا، اس وقت تقریباً 45 روپے بھی کلو نہیں ملتا ہے. اور وہ لوگ جن کا انٹرسٹ اس چیز سے کم ہو گیا تھا، مجھے لگتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ انسپائر ہو رہے ہیں کہ اگر پیڈی جو ہمارا سٹیپل فوڈ ہے، اگر اس کا اچھا ریٹ مل رہا ہے. جہاں تک انہوں نے پروکیورمنٹ کی بات کی، ہمارا ایک پروگرام ہوتا ہے کہ ہم سیڈ 3 لیول پہ بناتے ہیں. کہ بریڈر سیڈ ہماری یونیورسٹی بناتی ہے، فاؤنڈیشن سیڈ جو ہے وہ ہم اپنے ڈپارٹمنٹ آف فارم پہ بناتے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے پاس یہ رجسٹر گروورز ہیں جن کے پاس ہم پیکیج لگواتے ہیں، اور پھر ان کے بعد سے وہ جو سرٹیفائڈ سیڈ ہے اس کی سرٹیفکیشن کے بعد جو لوازمات بڑھیں گی اس سال پروکیورمنٹ، انشاءاللہ وہ ریٹس بھی بڑھیں گے. کیونکہ مجھے یہ بتانے میں فخر محسوس ہوتا ہے کہ نیشنل لیول پہ جہاں 2125 روپے منیمم سپورٹ پرائس ہے نیشنل لیول پہ، میرا جو کسان ہے اس کے لیے ہم نے پروکیورمنٹ کے لیے ہالسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ میں ایک اسپیشل انسینٹیو رکھا ہے جو کہ ملک کی کسی بھی دوسری ریاست میں نہیں ملے گا، اور وہ صرف میرے جموں کشمیر کے کسانوں کو ملے گا. وہی ہالسٹک پروگرام کے بیچ میں جو سیڈ چین میں ہم نے لایا ہے، یہی اس کی ایک انسینٹیو ہے کہ ان کو اس کے اوپر انسینٹیو ملے گا، اور جو ان کی مراد ہے شاید ان کی سوچ سے بھی نہ پوری کیا ہو جائے گی، اس سے زیادہ پیسہ ملے گا. بشیر صاحب ہمارے ساتھ ہیں زعفران کالونی سے، ان کا سوال جانتے ہیں. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. بشیر احمد زعفران کالونی پامپور پر. بشیر صاحب حکم. جناب ہمیں یہ ایک ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا تھا کہ ہمارے یہاں جو پانی کی ویوستھا ہے وہ ہمارے کھیتوں میں نہیں ہے. ہم یہاں اپنے باغیچوں میں زمین میں سبزی اگانا چاہتے ہیں. تو کیا گورنمنٹ یا ڈائریکٹر صاحب ہمیں یہ سہایتا کرے گی، کوئی ٹیوب ویل کی سہایتا کر سکتی ہے تو ہم اپنے گھر میں اپنے یہ سبزی اگا سکیں؟
زمین ہے جو یہ کریوا زمین ہے جہاں پر ہمارے زعفران اگتا تھا جی، اب تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ زعفران کی کاشت بہت کم ہو رہی ہے. کیا اس میں اور کوئی فصل لگانے کی کوئی ویوستھا ہے جو اس پہ ہمیں رہنمائی چاہیے؟ یہ ہم ڈائریکٹر صاحب سے کہنا چاہتے ہیں. شکریہ بشیر. سب سے پہلی بات تو یہ کہ سیفران ہماری ایک ہیریٹیج کراپ ہے، اس کے ریوائیول کے لیے ہم لگاتار کوشش کرتے رہیں گے کہ ہمارا کسان سیفران کی کھیتی باڑی کے ساتھ جڑا رہے. جی. نمبر 2، میرا کسان کوئی بھی فصل لگانا چاہے، جی، چاہے وہ سبزیوں کی کاشت کرنا چاہے، چاہے وہ دوسری کراپس لگانا چاہے، اس کے لیے جو ایریگیشن کا بندوبست کرنا ہے، ان کے ایریے کا سروے کروا کے کہ گراؤنڈ واٹر سے ہم ایک رپورٹ لیں گے کہ کیا وہاں پہ شیلو ویل کی ضرورت ہے، کیا وہاں پہ ڈیپ بور ویل کی ضرورت ہے، یا کسی بڑے دوسرے کمیونٹی بور ویل کی ضرورت ہے. جس چیز کی بھی ریکوائرمنٹ ہوگی ان کے ساتھ گرد و نواح کے دوسرے لوگوں کو بھی ان کے ساتھ جوڑا جائے گا تاکہ ان کی وسادت سے ان لوگوں کو بھی پانی کی فیسلٹی میسر ہو. ان کو آپ سے رابطہ قائم کرنا پڑے گا. میرے لوگ خود جائیں گے ان کے پاس، ان کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے. میری جو ٹیم ان کے پاس جائے گی، جو ان کا فیڈ بیک آیا ہے، کیونکہ کسان کی طرف سے جو فیڈ بیک ملتا ہے یہی آگے کی سکسس کے لیے، یہی ہمارے لیے بیس لائن ہے. اور یہی بیس لائن سروے جو ہے ہم کرنا چاہتے ہیں کہ کس جگہ میں کس چیز کی دقت ہے، ایریگیشن کی دقت کہاں پہ ہے. ایون کہ اگر ہماری ایریگیشن کینال، آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی کہ یہ پہلا سال ہے 75 سال کے بیچ میں کہ جب ایگریکلچر اور ایریگیشن ڈپارٹمنٹ نے مل کے ایک ایریگیشن شیڈیول ایشو کیا، اور اس شیڈیول کو ہم نے 29 مارچ کو ہی لاگو کیا تھا. اب بیچ میں کسی جگہ کوئی ٹیکنیکل فالٹ آ جاتا ہے، کسی جگہ پہ ان کا ٹرانسفارمر میں کوئی دقت آ جاتی ہے، واٹر لفٹنگ جو پمپ ان کے ہیں کسی جگہ دقتیں ضرور آتی ہیں، لیکن یہ فرسٹ سال ہے. ہم کوشش کریں گے کہ ہمارے ہر کسان کے پاس جو پانی ہے، دیکھو جو بیسک انپٹس ہیں، زمین اگر اچھی ہے تو اس پانی نہیں ہے تو پیداوار نہیں ہو سکتی. اگر زمین اور پانی دونوں ہیں، اچھی قسم کا بیج نہیں ہے تو پیداوار نہیں ہو سکتی. اور اگر یہ تینوں چیزیں ہیں، پیداوار اچھی ہوئی تو مارکیٹ اچھی نہیں ملی تو تب بھی کسان کو نقصان ہوتا ہے. بٹ صاحب کالر کرو پہ کال کران یہ سوال بوزو. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کرو پہ عبدالرشید بٹ. ہاں بٹ صاحب پرژھو حظ، حکم کرو. اہن حظ ٹھیک پٲٹھۍ اَسہِ اوس ڈایریکٹر صٲبس تہِ عرض کرُن تہٕ بیٚیہِ تۄہہِ تہِ. اہن حظ ؤنِو. اَسہِ چھِ یِتھٕے مُغل تہٕ رژھ کھنٛڈ أکِس چیٖزس منٛز گرِ یہِ حظ یہِ گرِ گرس منٛز زن آسان بٲژ زٕ دۄنوٕنی اَسہِ انتقال. یِمن چھِ حظ تِم ایگرِکلچرٕکۍ دۄنوٕنی تران کِنہٕ أکسٕے؟ ایگریکلچرُک کیٛاہ مطلب؟ وۄنۍ 2,000 رۄپیہِ تران چھُ ژورِ ژورِ. اچھا ژور مطلب یہ پی ایم کسان سکیم اگر أکسٕے گرس منٛز زٕ آسان انتخاب آسان. شکریہ. سوال توٚر اَسہِ فکری. چودھری صٲب ونان تُہۍ. رشید بٹ صاحب کا ایک بڑا اچھا سوال ہے اور اس سوال کی وابستگی کشمیر کے دوسرے 7.5 لاکھ کسانوں سے بھی ہے. جی. میں بشیر بھائی کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جس وقت اس پروگرام کو 2018 میں لانچ کیا گیا، اس وقت اگر ایک گھر کے 4 آدمی تھے تو ان کے فارم بھرے گئے اور بہت ساری قسطیں ان کے کھاتے میں آئی. اس کے بعد جب گورنمنٹ آف انڈیا نے اس کی گائیڈ لائن ریوائز کی کہ کس آدمی کو اس سے باہر نکالنا ہے، تو لیٹسٹ جہاں انہوں نے زمین کا ذکر کیا کہ ایک پریوار میں اگر 4 لوگ رہتے ہیں، ان کے نام پہ الگ الگ زمین ہے، اس کا انتخاب ان کے پاس ہے، الگ الگ فارمنگ کرتے ہیں. بالکل. وہ فارمنگ نہیں، ایسا بہت جگہ ہوتا ہے کہ جیسے مان لو کہ میں کسان ہوں، میرے نام زمین ہے. جی. اگر میرے 2 بیٹے ہیں تو جو زمین کے کاغذات جو ہیں وہ میرے نام ہیں. جی. ان کو اس چیز کا بینیفٹ نہیں مل سکتا. جیسے آپ کسان ہو، آپ کے آگے سے پریوار کے 4 لوگ ہیں لیکن زمین کے کاغذ آپ کے نام ہیں، تو ایک ہی بینیفیشری بن جائے گا. ایک بینیفیشری بنے گا. ان کے کیس میں دونوں کو ہو سکتا ہے. ان کے کیس میں اگر دونوں کے پاس ریونیو کے پیپر ہیں تو ان کو ویسی کوئی طاقت نہیں جو روک سکے. ان پیپروں کو ایگریکلچر کے ملازم کے پاس یہ دیں، وہ خود آ کے ان سے کاغذ لے لیں گے. آدھار کارڈ کی لنکنگ کرنی ہے، اس کے بیچ میں کچھ فارمیلٹیز ہیں. جب وہ فارمیلٹیز ساری پوری ہو جائیں گی تو وہ پورٹل جو ہے وہ آٹومیٹکلی پرووائڈڈ باقی جو پیرامیٹرز ہیں وہ فلفل کریں گے. تو پی ایم کسان کی اس میں ایسا نہیں ہے کہ ایلیجیبلٹی کرائٹیریا جو ہو مطلب دیکھو سب سے پہلا کہ زمین ہونی چاہیے، زمین کے کاغذات اس کے نام پہ ہونے چاہیے، اس کے پاس اس کا آدھار کارڈ ہونا چاہیے. جس وقت یہ ساری چیزیں لنک ہو جائیں گی اس کے ساتھ، پھر اس کے بعد
इनको अपनी कंसेंट देनी है कि मेरे आधार कार्ड का इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि गवर्नमेंट असेस करती है क्या ये कोई इनकम टैक्स पे तो नहीं है, क्या ये मुलाजिम तो नहीं है, पर्सन तो नहीं है, पेंशनर तो नहीं है, क्या अगर कोई मुलाजिम है तो उसकी 10,000 से सैलरी, क्या कोई रिटायर्ड अगर मुलाजिम है उसकी पेंशन कितनी है, अगर ये लवाजमात अगर पूरी करते हो तो दोनों को मिलेगा। लवाजमात पूरे करेंगे तो ऐसी कोई ताकत नहीं है कि जो इनको इनके हक से रोक सकेगी, और मैं इस चीज को वेरीफाई करवा के इनको इनकी रिपोर्ट इनको खुद ही मिल जाएगी। बांडीपुर पे कॉलर लाइन पे क्या हेलो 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 अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हाँ प्रिंसिपल ब्रदर। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। टीवी आवाज करो तुम बंद, टीवी आवाज करो कम। ठीक है सर। हाँ करो टीवी आवाज कम तो पत करो कत अस जनाब डायरेक्ट सब मशकू कि आयल फिट असल अम खुद अहन नंबर बोरवेल खतर क्या लागो बोरवेल जमीन जनाब। अच्छा अगर तुम बोरवेल अम खतर सब्जी खतर या कुछ फसल खतर जरूरत सब्जी हार्टिकल्चर खत वो हार्टिकल्चर पर्चेन कर डायरेक्ट सब कहें तो अगर ये ट्रेडिशनल करो चेंज अहन करो ट्रेंड बनो नो हाई डेंसिटी क्या प्लांट तो तम खुद तो राय पूछो डायरेक्ट सब बाकी शुक्रिया। शुक्रिया। देखिए ऐसा है कि जहां तक मेरे भाई का सवाल है जी, इनको बोरवेल की जरूरत है। अगर ये एग्रीकल्चर क्रॉप लगाना चाहेंगे तो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर के पास ये एप्लीकेशन लेके जाएं, साथ में जमीन की नकल लेके जाएं, वो देखेंगे कि उस एरिया में इनकी अकेली जमीन कितनी है या इनके साथ दूसरे लोगों को जोड़ के वो फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनेगी, वो बन के उसके बाद इनके बोरवेल मिलेगा। और हमारी कोशिश है कि वो लोग जो खासकर वेजिटेबल या दूसरी क्रॉप्स ग्रो कर रहे हैं उनके पास पानी की दस्तयाबी करवाई जाए। अगर ये वहां पे हार्टिकल्चर क्रॉप्स लगाना चाहते हैं तो हार्टिकल्चर डिपार्टमेंट या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में कोई फर्क नहीं है। इनको जो वहां का हार्टिकल्चर अफसर इनके इलाके का है वही दरख्वास्त लेके इनको उनके पास जानी है। ये उनको बताएंगे क्या करना है, वो इनको बताएंगे कि बोरिंग कैसे होगी, क्योंकि इसमें चाहे कैपेक्स के लिहाज से हो चाहे सीएसएस के लिहाज से हो, इरिगेशन को मैक्सिमम एरिया हम अंडर अशोर्ड इरिगेशन लाना चाहते हैं, क्योंकि जब तक अशोर्ड इरिगेशन नहीं होगी तो किसान की पैदावार बढ़ ही नहीं सकती है। इसलिए अगर ये प्रोविजन है आपके पास, अगर किसी प्रोविजन है सिंपली ये अपने क्लस्टर लेवल पे भी अगर 2-4 फार्मर मिले उनको मैं कहता हूं कि मेरा ये मानना है कि अगर हम डीप बोरवेल के लिए जाएंगे तो उसके लिए एक मखसूस जमीन की जरूरत है कि इतना एरिया होना चाहिए जिससे फायदा मिलेगा। वो कम्युनिटी बोरवेल होना चाहिए जिसमें कि 4-6 किसान मिले और उन सबको उसका फायदा हो। अगर किसी जगह पे पानी की दस्तयाबी होगी, शैलो वेल, वो इंडिविजुअल के भी निकल सकता है, दूसरा भी पानी इस्तेमाल करेंगे हम। बल्कि मैं ये इनको बताना चाहता हूं कि जो उस इलाके का सर्वे होगा उनके साथ जो आदमी भी मेरा एग्रीकल्चर महकमे का आएगा उसके साथ ये खुल के बात करें कि ये एग्रीकल्चर क्रॉप्स लगाना चाहते हैं, एग्रीकल्चर में क्या क्रॉप्स लगाना चाहते हैं, उसी लिहाज से उनको गाइडेंस भी मिलेगी। अगर हार्टिकल्चर क्रॉप्स पर जाना चाहते हैं तो उसके लिए भी उनको गाइडेंस मिलेगी। तालिब साहब कॉल कराना हवाले पे सवाल बोझो। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम तालिब साहब तुम ठीक? अहन दुआ हजरत। हुक्म करो सर। हजरत मे सवाल ना डायरेक्टर साहब करूँ कि वन कि मतलब नार वनकस हॉलिस्टिक डेवलपमेंट राइट कि मतलब 2024 और विद इन 4 years सन प्रोडक्शन सह डबल गन। इट इज अ स्लोगन नाउ फॉर दिस एग्रीकल्चर एंड अदर डिपार्टमेंट राइट। मगर मे थो फिक्र कि hybrid rice that has been introduced in India in 1980 that is having the potential of 8 times more what we are producing the same straight up. 8 times potential. Why not that has been introduced since the lapse of 50 years. That means within the our own country we are lagging behind 50 years and we have not initiated any this for its cultivation that too in Kashmir. तुझ वन मकसद है कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंटस पज हाइब्रिड राइसस कुन फोकस करन and SUKAS has not done any thing about this hybrid rice. शुक्रिया शुक्रिया तालिब साहब। No, one more there is a lupin, that's the alternative source for human culture as a very good proteinaceous food. Why not they are evaluating it? Why they are not evaluating it when that is a proteinaceous? Highly having a crude protein 39, none of the crop has so much protein. What the department is doing? थैंक यू सर, थैंक यू फॉर कॉलिंग एंड रेजिंग योर वाइटल। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने एक
साइंटिफिक ग्राउंड्स के ऊपर एक ऐसा फीडबैक दिया कि जो एग्रीकल्चर के साथ जिसकी डायरेक्ट लिंकेज है जी। जहां तक इन्होंने हाइब्रिड राइस का जिक्र किया, मैं ये इनको बताना चाहता हूं कि इस इशू को मैंने ऑलरेडी यूनिवर्सिटी के साथ टेक अप किया हुआ है कि हमारी क्लाइमेटिक कंडीशन के लिहाज से वैसी वैरायटीज का क्योंकि R&D पार्ट जो है, और ये खुद भी इस मसले में को जानते हैं कि R&D का जो पार्ट है ये हमारी यूनिवर्सिटी का पार्ट है, और हमारी यूनिवर्सिटी का जो वजूद पिछले 38 साल का है, हमने यूनिवर्सिटी के साथ ये इशू टेकअप किया हुआ है कि हमारे पास 3-4 चीजों की अशद जरूरत है कि जिस लिहाज से उन्होंने पैडी की नॉर्मल वैरायटीज हमारे पास दी कि जहां पे 80 क्विंटल पोटेंशियल जो है हम उससे हार्वेस्ट करते हैं। जब हम नेशनल एवरेज को देखते हैं और फिर अपनी पैडी की प्रोडक्टिविटी को उसके साथ कंपेयर करते हैं तो हमारी प्रोडक्टिविटी लेवल ज्यादा है। हमें बासमती की भी जिस तरीके से हमारी मुश्त भुजी है, सेंटेड राइस है, हमारा रेड राइस है, इन चीजों के रिवाइवल के लिए भी कोशिश कर रहे हैं और इंट्रोडक्शन के बासमती। सही मानों में हमारी प्रोडक्शन कम है या प्रोडक्टिविटी की अगर बात हमारी प्रोडक्टिविटी नेशनल लेवल से ज्यादा है। नेशनल एवरेज पैडी की 30 क्विंटल पर हेक्टर है। वादी कश्मीर की जो एवरेज प्रोडक्टिविटी है, क्योंकि पोटेंशियल जो हमारी वैरायटीज का है वो 100 क्विंटल का है, जिसका जिक्र अभी सर कर रहे थे, लेकिन 72 क्विंटल जो एवरेज हमारी क्रॉप का जो सर्वे आता है, हम लोग खुद क्रॉप कट करते हैं, इंडिविजुअल फार्मर पर तो 80 भी जाता है, लेकिन जो एवरेज है वो भी हमारी 60 क्विंटल पर हेक्टर से ज्यादा है। नई वैरायटी जो आ रही है SR1, मैं बता रहा हूँ SR4 का मैं जिक्र कर रहा हूँ, सुनो वो अच्छी दे रहे हैं, लेकिन जिस हाइब्रिड राइस का ये जिक्र कर रहे हैं उसके ऊपर यूनिवर्सिटी का जो R&D का काम है वो चल रहा है, और ट्रायल बेसिस पे उन लोगों ने ये ट्रायल जो है वो R&D में लगाए हैं, और कुछ उसका ब्रीडर सीड जो है वो बन रहा है। उस ब्रीडर सीड को हम कोशिश करेंगे कि आने वाले सीजन में उसकी मल्टीप्लिकेशन जो है वो हम करें, और जो हमारे वैसे प्रोग्रेसिव फार्मर्स हैं और जिनकी तरफ से फीडबैक है उसको मंजरेआम पर लाने के लिए इट विल टेक सम टाइम, बट इट इज द नीड ऑफ द डे। आप जानते हैं कि जैसे हम एक वेजिटेबल की बात करें, हमारे पास आज हाइब्रिड का एक फेस है जहां पर नेशनल एवरेज जो है 260 क्विंटल पर हेक्टर हम वेजिटेबल लेते हैं, लेकिन हमारे पास कश्मीर के अंदर जो हम वेजिटेबल्स हैं वो 305 क्विंटल पर हेक्टर के हिसाब से हमारी एवरेज प्रोडक्टिविटी निकलती है। बल्कि कई जगह पे तो हैरान कौन बात होती है कि हमारे बहुत सारे वैसे प्रूफ ऑफ कंसेप्ट हमारे पास हैं कि जिनके लिए ये उससे भी 2 गुना ज्यादा जाती है। दाऊद साहब हमारे साथ हैं बटमालू से। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। प्रिचोस दाऊद साहब असल पे ठीक घर बार ठीक शुक्र अल्लाह ताला सुनत प्रिचो जनाब। अर्ज जनाब लक्टी वोर गरस मज लर वान अलवा वान गई 2-4 वरी मगर मसल खचान फ्लाई नीरान पे लगा राय अंदरी खचान पे बढ़ान कहीं न ठीक रोजान ये सही यूस ना वही मित किया यूस वही मगर ये गो ये परसन 2-4 वरी गो पे गो गम ब्रो 5-6 वरी ब्रो वान असल पे खेवान असल पे खचान मगर 2-4 वरी गई ववान पे फ्लाई नीरान पे राय लगा क्या वजह गो क्या दलील गई तुज दाऊद साहब प्रॉब्लम जनरल प्रॉब्लम ये सैनिस गरस मज वस आल कुल तो लर कुल तिमन सेम पोजिशन ये डायरेक्ट साहब बताएंगे। अच्छा सवाल है, क्योंकि ये जिन क्रॉप्स की बात कर रहे हैं इनके बीच में मोस्टली ये डिसऑर्डर जो है ये आते हैं, ये प्रॉब्लम इश्यूज आते हैं, लेकिन इसको स्टडी करने के लिए क्या ये सॉइल की वजह से है, क्या ये सीड की वजह से है। जैसे पहले मेरे किसान भाई ने सवाल किया था, इनके इलाके का एक डिटेल सर्वे किया जाएगा, उसकी असेसमेंट की जाएगी, यूनिवर्सिटी की टीम को साथ लिया जाएगा, असेस करके हाँ बिल्कुल इनका नंबर हमारे पास आ गया, हमारे लोग खुद इनके पास पहुंचेंगे। यही तो इस प्रोग्राम का यही तो फायदा है कि हम अपने किसान भाइयों का नंबर यहाँ से लेते हैं, वो अपने अफसरों को कम्युनिकेट करते हैं, वो इनके पास जाते हैं, फैक्चुअल पोजीशन को वहां से देखते हैं, जो उसका सोल्यूशन है वो इनको दे के उसकी कॉपी वो मुझे करते हैं, जो मैं आपके थ्रू दोबारा भी कम्युनिकेट करता हूं। यही है कि ये लाइव प्रोग्राम का बेनिफिट, जैसे इनके इलाके में इनके खेत के बीच में इनको ये दिक्कत आई, वैसे बहुत सारे किसान होंगे जिनको ये दिक्कत होगी, लेकिन उनकी रसाई शायद हमारे तक नहीं होगी। आज इस प्रोग्राम के सुनने से इस चीज का सोल्यूशन भी जो है उसी पैरामीटर के लिहाज से इसका सोल्यूशन किया जाएगा। फिर जाके देखा जाएगा कि जो क्वालिटी ऑफ द सीड है, किसी न्यूट्रिएंट की वजह से तो ऐसा नहीं हो रहा है, क्योंकि देखो एक आदमी को जिस तरीके से जिंदा रहने के लिए एसेंशियल एलिमेंट्स की जरूरत है, इसी तरीके से एक प्लांट को भी जिंदा रहने के लिए 16 एसेंशियल एलिमेंट की जरूरत है। कुछ वो सॉइल उसके लिए है, वो सॉइल के ना उसके उस सॉइल का टेस्ट किया जाएगा
کیا اس سائل میں ان اسینشل ایلیمنٹس میں سے جس چیز کی کمی ہے ان کو وہی ریکمنڈیشن دی جائے گی کہ اس زمین کے بیچ میں اس مقدار کے بیچ میں یہ اسینشل نیوٹرینٹ جو ہیں یہ ڈالے جائیں تاکہ اگر آگے سے یہ پرابلم نہیں رہے شاید ڈرینیج کی کوئی دقت تو نہیں ہے, کہیں واٹر اسٹیگنیٹ تو نہیں ہوتا ہے, کہیں بارشیں لگاتار ہو رہی ہیں. کمپریہنسو رپورٹ ان کو مل جائے گی. بالکل کمپریہنسو ڈیٹیل. بڑگام سے ہمارے ساتھ کالر ہیں, ان کا سوال جانتے ہیں. ہلو سر, السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. سر جہانگیر ماگام پہ محکمہ ماگام پہ سر. حکم کرو جہانگیر صاحب. سر اچھا کرے یہ مرژانگن کُلۍ سر. اچھا تو سر پتہ کرے سی مرژانگن کُلۍ کٔرۍ نہ پتہ چھُ اَسہِ تِمن دوا اَسہِ آسان دوا کیٛاہ سر تہٕ یِمن دُکان پٮ۪ٹھ سر مرژانگن کُلٮ۪ن. اہن حظ سر. کمہِ خٲطرٕ چھوٚکوُکھ پانے چھوٚکوُکھ کِنہٕ کینٛہہ پرابلم ٲسٕس؟ نہ حظ کہِ تِمن اَسہِ حظ دوٚپ یِم چھِ یِتھ پٲٹھۍ اَصٕل یِوان, اَسہِ حظ ووٚن یِم یِن یِتھ پٲٹھۍ اَصٕل, مگر ییٚلہِ پتہٕ چھوٚک نہ حظ تَتھ گٔے زٔمیٖن تھوڑا بہت ریڈ حظ. اچھا تہٕ پتہٕ حظ گٔے سر تَتھ کٲم تہٕ سر وۄنۍ چھِنہٕ مرژانگن کُلۍ اَسہِ وۄنۍ کھژان, یِم حظ چھِ نِکی روزان وۄنۍ سر, بیٚیہِ حظ دٔرۍ مرژانگن کُلۍ سر. اچھا پھُلے چھکھ درٛامٕژ کِنہٕ نہ نہ پھٕلے آسن تِمن کِہیٖنۍ درٛامٕژ. شکریہ شکریہ کال کرنے خٲطرٕ چودھری صاحب ونان تُہۍ. ایسا ہے میرے بھائی, میری آپ سے نہایت مؤدبانہ گزارش ہے کہ ایسے کسی دکاندار کے پاس جا کے اس کے کہنے پہ کوئی دوائی لا کے کسی بھی کراپ میں نہیں ڈالنی ہے. اس کے وداؤٹ اینی پرابلم بھی نہیں تھی کوئی. سنو نا, اور جب کوئی پرابلم نہیں تھی تو ہمیں ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے تھی. اب آپ نے یہ کاروبار اپنی مرضی کے حساب سے کیا ہے, میں کل اپنے ایگریکلچر آفیسر کو بھیجوں گا, وہ دیکھے گا کہ آپ نے اس میں ڈالا گیا ہے, اس کے سائیڈ ایفیکٹس جو ہیں اس کے اوپر کیا آئے ہیں, اور اس دکاندار کو بھی پوچھیں گے جس نے آپ کو یہ دوائی انسیسلی دی ہے کہ کس بیسس پہ دی ہے. اگر کسی نے ریکمینڈ کی ہے تو وہ بتائے گا, اگر نہیں دی ہے تو ویسے چور بازاروں کے خلاف کارروائی کی جائے گی, قانونی کارروائی کی جائے گی, لیکن کل انشاءاللہ ان کے پاس آدمی پہنچے گا. سر پی ایم کسان کی بات کریں, کیا پیش رفت ہے؟ مطلب اس میں جو ڈسکرپنسیز تھی, کسی کے پاس ڈاکیومنٹس نہیں تھے, کسی کو نہیں مل رہا تھا, ابھی وہ اسٹریم لائن ہو رہا ہے کیا؟ دیکھیے ایسا ہے کہ یوٹی گورنمنٹ نے بھرپور طریقے سے اس چیز کی کوشش کی کہ پی ایم کسان جو کسان کے لیے ایک امیڈیٹ ریلیف ہے, کہ ایک چھوٹا کسان جس کو ایمرجنسی میں بیج چاہیے, جس کو ایمرجنسی میں کھاد چاہیے, جس کو ایمرجنسی میں کوئی چھوٹا موٹا ہتھیار چاہیے, جس کو کوئی ٹریکٹرائزیشن کے لیے پیسے چاہیے, تو گورنمنٹ اس پہ ڈیٹیل سے بات کریں گے. سورا سے ہمارے ساتھ جہانگیر یاسین ہے موسٹ پرابیبلی, ان کا سوال جانتے ہیں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. محمد یعقوب سورا پہ تھی ٹھیک پٲٹھۍ؟ شکر بٲری تعالیٰ کُن پرٛژھِو سر کیا سوال اوس یِتھ پٲٹھۍ یہ کراپ انشورنس سکیٖم یُس زن کُملٮ۪ن خٲطرٕ چھےٚ سۄ گٔیا امپلمنٹ کٔشیٖرِ منٛز تہٕ کتھ حدس تام چھِ سۄ کامیاب؟ نمبر اکھ. نمبر زٕ, یِم زن پروگرام ایگریکلچر ڈپارٹمنٹٕکۍ چھِ کسانن ہٕنٛدِ خٲطرٕ یا ایگریکلچر سٕنٛدِ خٲطرٕ, تِمن ہٕنٛز اویرنیس گٔژھ عام لُکن تام واتٕنۍ گامہٕ شہر تاکہِ سٲری گژھن یِمو نِش مُستفیٖد. بالکل. تہٕ ترٛیٚیِم پارٹ اوس مےٚ پرٛژھُن ای منڈیٖز یِم زن چھِ وٕنکیٚن کِس ٹیکنالوجیکل دورس منٛز گژھان, اکہِ شہرٕ پٮ۪ٹھ چھُ مال واتان تھروٗ ای منڈی حسابہٕ بیٚیِس شہرس تام, بیٚیِس مُلکہٕ کِس بیٚیِس کوٗنس تام, تمہِ خٲطرٕ کیٛاہ کوٗشش ڈپارٹمنٹ کران تہٕ تاکہِ عام یِم زن نوجوان چھِ تِمن میلہِ ہا روزگارٕکۍ وسٲیل تہِ میلہن تِمن, باقی فیسلٹیز تہِ میلن تِمن سرکار طرفہٕ. شکریہ. بہت بہت شکر گزار ہوں میں آپ کا کہ آپ نے تمام کسانوں کی وکالت اس لحاظ سے کی کہ شاید کوئی کمی بقایا نہیں چھوڑی. نمبر ایک, جہاں تک فصل بیمہ یوجنا کا سوال ہے, آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی کہ اس سال خریف سے ہماری پیڈی اور میز کراپ کے لیے یوٹی آف جموں اینڈ کشمیر کے 20 ڈسٹرکٹوں میں, کیونکہ میں اس کا مشن ڈائریکٹر ہوں, فصل بیمہ یوجنا سکیم امپلیمنٹ ہوگی, اور اس کی جو رجسٹریشن کی کٹ آف ڈیٹ تھی وہ 15 تاریخ تھی. میں نے گورنمنٹ آف انڈیا سے اسپیشل ریکویسٹ کر کے اس کو 30 جولائی تک بڑھایا ہے, اور میں آپ کے مادھیم سے پوری یوٹی آف جموں اینڈ کشمیر کے کسانوں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ ایگریکلچر انشورنس کمپنی کے جو لوگ آپ کے پاس آتے ہیں, اور وہ لوگ جن لوگوں نے کسان کریڈٹ کارڈ کی فیسلٹی اویل نہیں کی ہے, وہ اپنے آپ کو رجسٹر کروائیں, کیونکہ جن لوگوں نے لون لیا ہے ان کا سے وہ قسط ان کا انشورنس کرنا مینڈیٹری ہے. اس کے بعد ان کے لیے بھی آپشن ہے کہ وہ آپ کے پاس سکیمیں تو بہت ہیں سر. ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ پروگرامز وہ سکیمیں باخبر نہیں ہوتے ہیں اتنا زیادہ. یہ پروگرام اس سال سے جب سٹارٹ ہوا بڑے پیمانے پر لوگوں کو بتایا جا رہا ہو, خاص کر جو ہمارا کسان سمپرک کا پروگرام چل رہا ہے, جس کے بیچ میں کہ تمام پنچایتوں میں یہ پروگرام ہو رہا ہے, اور سوموار سے لے کے بدھوار تک 3 دن تک لگاتار ایک پنچایت میں ہوتا ہے. اگر کسی لحاظ سے ان کے علاقے میں ریچ آؤٹ ان کی نہیں ہوئی ہے تو میں ڈسٹرکٹ سری نگر کے چیف ایگریکلچر آفیسر اور ان کے سٹاف کو کہوں گا کہ وہاں کے تمام کسانوں کو جانکاری دینے کے لیے
कल या परसों के अंदर वहां पर पहुंचे और इन तमाम किसानों को ये मैसेज दें, इनको बताएं कि इसके फायदे क्या हैं और प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का फायदा उठाएं। नंबर 2, जहां तक इन्होंने अवेयरनेस की बात कही वो भी इसी पैरामीटर के बीच में कवर हो जाता है कि चाहे वो फसल बीमा योजना की स्कीम हो, चाहे केसीसी के लिहाज से हो, चाहे पीएम किसान के लिहाज से हो, या जो दूसरी स्कीमें जिनसे किसानों को मुराद मिलनी चाहिए, इंक्लूडिंग द होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम, हमारे किसानों को तक ये जानकारी पहुंचना। श्रीनगर में इस लिहाज से ज्यादा काम नहीं होता है, मतलब ऐसा है कि टू बी ऑनेस्ट इसको मतलब अर्बन एरिया समझ के अब क्या नहीं, ऐसा है कि हम लोगों ने ये बात दुरुस्त है आपकी, लेकिन आपको ये जान के खुशी होगी कि डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर कश्मीर ने जितना काम मैंने भी श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट के जोन है, डिस्ट्रिक्ट हारवन है, गुलाबाग है, कमरवारी है, इनमें थोड़ा इस लिहाज से बड़े पैमाने से इन लोगों को दिया गया है कि अगर यहाँ से रिवोल्यूशन आया है, यहाँ पे हमारे बहुत सारे वैसे फार्मर हैं जिनके घर में हमने बेहतरीन किस्म के हाईटेक लगाए हैं और वो प्रूफ ऑफ कंसेप्ट हैं। ऐसा नहीं है कि हम किसी को छोड़ेंगे, बल्कि हमने तो ये कोशिश की है कि हमारे इस अर्बन एरिया में रहने के लिए अगर कोई सब्जियों की काश्त करना चाहता है तो कंट्रोल कंडीशन में वेजिटेबल सीडलिंग तैयार करके लाल मंडी से हम इसी डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर के लिए देते हैं। एजाज भट्ट साहब है हमारे साथ, पांपोर से कॉल कर रहे हैं। हेलो हेलो, कॉल गई ड्रॉप, हम बात कर रहे थे। तो जहां तक इन चीजों का सवाल है, चाहे वो वेजिटेबल की एक्सपेंशन हॉरिजॉन्टल एक्सपेंशन हो, क्योंकि हॉरिजॉन्टल का स्कोप डे बाय डे कम हो रहा है, हमारी कोशिश ये है कि हम वो टेक्नोलॉजी किसानों के पास इंट्रोड्यूस करें कि वर्टिकल एक्सपेंशन में हमारे किसान जाएं और उसी जगह से साल में एक के बजाय 4-4 फसलें भी उनको मिलें, और जो भरपूर हमारे लोग कर रहे हैं। लेकिन सब लोगों तक रीच आउट नहीं हो पाई, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं। जो आपका किचन गार्डन का कॉन्सेप्ट जो है बहुत ही रेयरली, मतलब ऑनेस्टली स्पीकिंग एक अच्छा सक्सेसफुल और बड़ा इनोवेटिव स्टेप है ये, मगर इसको थोड़ा लाल मंडी से बाहर निकालने की बिल्कुल, अगर जोनल लेवल पे आपका हो जाता है तो ज्यादा फायदा हो जाता है इससे, क्योंकि आप किसी बंदे को मान लीजिए हारवन से आना है, शालीमार से आना है, एक तो 200 रुपए किराए पे लगाना, पूरा दिन उसको सीडलिंग लाने के लिए मतलब गुजारना पड़ता है। इसको थोड़ा आसान बनाएं। मैं आपको थोड़ा एलाबोरेट करूंगा। इस सिस्टम को मैंने 3 लेवल पे डेवलप किया है जी। सबसे पहले मैंने डिवीजन लेवल पे किया है, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट लेवल पे किया हुआ है, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर को लाल मंडी से हम फीड करते हैं, उसके बाद सब डिवीजन लेवल से। और हम कोशिश कर रहे हैं कि प्राइवेट लोगों को इस दायरा कार में लाया जाए जो डिपार्टमेंट को फैसिलिटी दे सकता है, उनकी नर्सरीज को नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड के साथ रजिस्टर करवाया जाए, ताकि जब उनकी एक्रीडेशन हो जाए तो मेरे किसान को नजदीक तरीन से वो लोग। मैं आपको एक छोटी सी सक्सेस स्टोरी बताऊं, इस पे बात करेंगे हम सर। यहाँ पे हमारे साथ एजाज साहब हैं पर लाइन पे, इनसे आशिक हुसैन साहब हैं हमारे साथ, इनका सवाल जानते हैं। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जनाब, प्रिशवाज आशिक साहब। अहन प्रिशव सवाल पन बिल्कुल बिल्कुल सर। सर दमसीर पहलगाम पे अहन टीवी आवाज करो तुम गोड़ बंद, टीवी आवाज करो प्रिशव सर। हाँ सर सवाल ये एग्रीकल्चर मतलब बेल से जरूरत क्या एवेलेबल गसान मतलब बेल चाहे दाव बेल या तिलवूल बेल मतलब जरूरत एवेलेबल ये हालांकि पत ओन ये हमसायो मतलब ये सात हार्वेस्टिंग टाइम तिलवूल टाइम तम सात एवेलेबल क्या तम पत दितुक मतलब ये पे बाकिन हमसायन पे कोर्मुत ये अवेलेबल पे पन्नी यमो नो बेल ओनमुत सह दितुक पे योर ओनुक थोड़ा बहुत दितुक, मगर सह रोज बे तुथ न्यूल तिमन मतलब हमसाय बिल्कुल सबक पे, मगर सह आव मतलब बराबर गोमुत कह ये नो बेल दितुक त्रोवल खतर ब्लॉकस पे कहीं बेल। अच्छा शुक्रिया कॉल करने खतर। इनको सीड नहीं मिल रहा है, मतलब पहलगाम से हैं ये कॉल कर रहे हैं, सीड टाइम पे नहीं मिल रहा है, आप कहीं से लाया तो उसके रिजल्ट्स देखिए ऐसा है, अगर इनके इलाका में जहां के ये रहने वाले हैं, मैं इस चीज को वेरीफाई करूंगा कि मेरा एग्रीकल्चर का फीडिंग स्टोर वहां पे कौन सा है, कौन सी क्रॉप्स उस इलाके के बीच में ग्रो होती है और जिसका सीड इनके पास दस्तयाबी नहीं है। मैं इस चीज को इंश्योर करूंगा कि आगे से कोई भी किसान जिसको जिस किस्म के बीज की जरूरत हो वो सेंटर वहां पे उस सीड को मुहैया करवाया जाए,
क्योंकि हमारी कोशिश है कि किसान को अगर अच्छी किस्म का बीज नहीं मिलेगा तो हम ये चीज क्लेम नहीं कर सकते। टेम्पररी एक सेंटर कायम किया जा सके, एक गांव में 2 दिन, दूसरे गांव में 2 दिन, रोटेशन पे। मैंने एक लफ्ज का इस्तेमाल किया कि अगर ये हमारे जोनल स्टोर से किसी दूर दराज जगह में रहते हैं, वहां पर टेम्परेरी जो हमारा क्रॉपिंग सीजन होता है 45 दिन के लिए हम एक सेल सेंटर खोलेंगे जहां से इनको सारे के सारे बीज की दस्तयाबी होगी और इनके इन फीडबैक की वजह से जो बाकी गिरदोनवा के लोग हैं उनको भी उसका फायदा मिलेगा। पांपोर से एजाज साहब हमारे साथ हैं। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेन नाव एजाज अहमद, नेहमा पांपोर पे अहन सर मे अर्ज ٲर कुलि अहन तमन ٲर कुलन मन अड़न पान मतलब वारिया कम, बेस तिमन मेव तह कम, सह रूद न्यूक तो बाकियन नस्बत तिमन मान 30% अच्छा पान थोड़ा जजुर गसान तिमन ये जन मे परस मतलब 7 वुर 8 वुर कुल सुबुक। आज करान एजाज साहब कत सब्जियन मुतलिक फसलन एग्रीकल्चर क्रॉप्सन मुतलिक अत बारस में हेको आज कर मे बी नेक्स्ट प्रोग्रामस मज अगर हॉर्टिकल्चर एक्सपोर्ट आए तम वक्त हेकु तुम कॉल कर। आज गए इनका जो सवाल है मैं इस प्रोग्राम के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि ये इनका टेलीफोन नंबर हमारे पास आ गया, ये जिस डिपार्टमेंट को पर्टेन करेगा उसका ऑफिसर वहां पे जाएगा। इनकी प्रॉब्लम का सलूशन इनके घर में देगा, मेरा मुलाजिम जाएगा, वो हॉर्टिकल्चर वाले को भी साथ ले जाएगा, जिसका भी इशू होगा उसको रिजॉल्व करेंगे। तो अगले सीजन के लिए अब रबी सीजन हमारा स्टार्ट होने वाला है, कुछ तैयारियां हो रही हैं, वेजिटेबल्स वगैरह, सीड्स, साग का, पालक का, जो अल्लाह तबारक ताला का शुक्र है कि सब्जियों के बीच में रबी और खरीफ के कंसेप्ट को मैंने खत्म किया है। मैं ये चाहता हूं कि साल के जो 12 महीने जो कैलेंडर ईयर हैं उसके बीच में किसानों को वेजिटेबल सीड और सीडलिंग की दस्तयाबी रहे, वो चाहे गवर्नमेंट स्टोर्स हों, चाहे हमारे जो रजिस्टर ग्रोवर्स हैं उनके थ्रू हो, या जो लोग लाइसेंस होल्डर हैं उसके लिए सारी की सारी तैयारियां हैं। उसके बाद जहां तक आने वाले सीजन में ऑयल सीड का सवाल है या फॉडर क्रॉप्स का ताल्लुक है या पल्सिस का ताल्लुक है, उसके लिए भी डिपार्टमेंट अपनी मॉडस ऑपरेंडी जो चाकोट की है उस पर लगातार काम कर रहा है। और इंशाअल्लाह आने वाला जो सीजन अगर अल्लाह सब खैरियत रखे 1 अक्टूबर को जब हमारा रबी की मेन क्रॉप्स का सीजन स्टार्ट हो जाएगा, वेजिटेबल का मैंने पहले ही आपको क्लियर किया, सितंबर के महीने में किसानों के पास चाहे वो सरसों का सीड हो, चाहे वो ओट्स का सीड हो, या उड़ी या टंगडार जैसे इलाके जहां पर वीट की कल्टीवेशन की जाती है, जो भी सीड उस इलाका जात में चाहिए होंगे वो सीड उनको सितंबर के महीने में ही मिलेंगे। किसी भी जगह सीड की कोई शॉर्टेज नहीं आएगी इंशाअल्लाह, ये श्योर यू। इंक्लूडिंग फार फ्लंग एरियाज, अभी पहलगाम जितने भी दूर दराज के इलाका है, मुझे लगता है कि उड़ी के बॉर्डर के अंदर के इलाका से या टांगडार या मछल के इलाका से दूर यहाँ कोई इलाका नहीं, या ग्रेस या मछल के, मैंने उन तमाम इलाका जात में इन एडवांस सारे की सारी जो तैयारियां हैं, मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी ये है कि दूर दराज के इलाका में पहुंचा जाए ताकि वहां के लोगों को किसी लिहाज से कोई दिक्कत ना आए। फिजिकली हमें भी पता है कि ऑन टोज होते हैं मॉर्निंग से लेकर इवनिंग तक, और कोई शायद ही कोई इलाका हो वैली का जहां पे आप ना जाते हो। अब इसको ज्यादा मतलब टाइट करने के लिए इस राब्ते को अगर कोई पर्सनली आपके साथ नहीं मिल सकता है, कुछ टेलीफोनिकली ग्रीवियंस हो किसी को, कैसे? मैं अपने किसान भाइयों को ये गुजारिश करता हूं कि मेरा टेलीफोन 24 घंटे आप लोगों के लिए ओपन है। किसी भी किसान को वादी कश्मीर के किसी किसान को कोई मैसेज कन्वे करना हो तो मेरा टेलीफोन नंबर 9419104117 पे मुझे 24 घंटे में किसी वक्त भी कॉल कर लें। मैं किसानों के लिए हमेशा दस्तयाब हूं, दस्तयाब तो हर किसी के लिए, लेकिन किसान मेरी प्रायोरिटी है। और मैं सुबह मॉर्निंग आउटरीच में किसानों से फील्ड में फीडबैक लेना जाता हूं, और उसी फीडबैक का ये नतीजा है कि आज लोगों का जो कनेक्ट मेरे महकमे के साथ है वो बहुत बढ़ गया है, बहुत बढ़ गया है। साहब हमारे साथ हैं, प्रोबेबली प्रोग्राम लास्ट कॉल श्रीनगर पे कॉल करान वो क्या प्रसन्न। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब अहन डॉक्टर साहब पृथ्वी तुम क्या? जी हाँ डॉक्टर शुक्रिया जनाब, ये तुम समझ तारान किसान बायन तम खतर सठा शरह शुक्र गुजार जनाब तुम। शुक्रिया शुक्रिया तुम। आर सर ये फुलगोपी नेह तथ गो राय तथ मुतलिक पृन तथ क्या करो। कतिस जमीन पे वोमुत? क्या सह वोमुत 3 चमन 2 टिकट। कोता टाइम गोस वमितिस? तथ गई तकरीबन गो 1.5 रेत। यह कत निहल अनम? यह अनम बटमाल।
اچھا مٲلۍ اوسو نٮ۪برٕ أنمٕژ پرٛایویٹ شکریہ شکریہ کال کرنا پھول گوبھی کی یہ بات کر رہے ہیں. دیکھو کسی پرائیویٹ سے لائی ہوگی اس میں کوئی خرابی آئی ہے لیکن میں کوشش کروں گا کہ میرے پاس پھول گوبھی کی سیڈلنگ دستیاب ہے, میں اپنے لحاظ سے وہ سیڈلنگ ان کو پہنچاؤں گا اور انشاءاللہ اس میں ان کو کوئی گلہ نہیں آئے گا. تو میری یہ گزارش ہوگی کہ جب ڈپارٹمنٹ کنٹرول کنڈیشن میں سرٹیفائڈ سیڈلنگ اگر آپ کو یہاں سے دے رہا ہے, اور اس بار میں کوشش کروں گا کہ جب ہماری نیکسٹ کنسائنمنٹ تیار ہو تو میں چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ جیسے جو پاکٹس ہیں جہاں ویجیٹیبل گروئنگ کا جو ایریا ہے اس کے بیچ میں بھی جو ڈپارٹمنٹ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے آؤٹلیٹس کھولے جائیں گے تاکہ کسانوں کو سبزیوں کے بیج اور جو سیڈلنگ تیار ہیں کنٹرول کنڈیشن میں وہ ان کو دستیاب ہوں, اور ان لوگوں کو جن کا روزی روٹی کا گزارا جو ہے صرف اور صرف ایگریکلچر کے اوپر ہے, ان کو کسی لحاظ سے بھی کوئی آدمی چیٹ نہ کرے, کوئی ان کو ڈسیو نہ کرے, اور اگر کسی لحاظ سے کبھی کوئی دقت آتی ہے تو یہ مجھے کانٹیکٹ کریں, میں ان کے لیے. بہرحال چودھری صاحب آپ کا شکریہ, آپ نے بڑی مدلل آپ نے اس پہ روشنی ڈالی کہ کیا کیا اسکیمیں ہیں, کیا سٹیپس ہیں اور کیسے ہمارے کسان جو ہے مستفید ہو سکتے ہیں. ابھی ہمارے پروگرام کا وقت اختتام کو پہنچتا ہے. ناظرین تہد کرو تشریف ناظرین تہد شکریہ, تُہۍ وٕچھِو یہ پروگرام أکِس گھنٹس, آئندہ کرو تۄہہِ سۭتۍ بیٚیہِ مُلاقات, توٚتام دِیِو اجازت. السلام علیکم.